بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دعا ہے آپ تمام دیکھنے والے دوست آپ کا ریسے ہوں گے. تو جس طرح آپ کو اپڈیٹ دی جا رہی ہے شہر کے مختلف علاقوں میں ٹی ایم سی تجاویزات کے خلاف بھرپور آپریشن کر رہی ہے, اور یہ تمام آپریشن سینئر ڈائریکٹر لینڈ اینڈ انکروچمنٹ عمران راجپوت کے زیر نگرانی جاری ہے. اس وقت اعظم بستی ڈسٹرکٹ ایسٹ کے علاقے میں تجاویزات کے خلاف کاروائی جاری ہے. تو ہمارے ساتھ رہیں اور دیکھیں یہ تمام مناظر. یہ ہمارا پروگرام مکمل ڈیلی بیسس پہ, اور یہ سمجھ رہا ہے کہ آج کریں گے بعد میں نہیں آئیں گے, غلط ہے. جو ہم چھوڑ کے جائیں گے واپس آئیں گے. انشاءاللہ آپ سے پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان زندہ باد. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا.